बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं DDP एनालिटिका। मुल्क में एक तरफ तो सियासी अबतरी मौजूद है और एक साजिश के तहत आई हुई हुकूमत जो कि इस्लामाबाद में बराजमान है, वो उसके कोई भी इरादे ऐसे नज़र नहीं आते कि वो मुल्क में स्टेबिलिटी लाने में दिलचस्पी रखती हो। लेकिन उसके साथ साथ एक बड़ी सीरियस डेवलपमेंट हुई और वो ये है कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान जो कि अफ़गानिस्तान से ऑपरेट करती है, उन्होंने ऐलान किया है कि वो अपनी सीज़ फायर जो उन्होंने हुकूमत के साथ कभी किसी ज़माने में बातचीत करके पिछले साल तय की थी, वो उसको ख़त्म कर रहे हैं। लिहाजा उन्होंने हुक्म दिया है अपने तमाम जितने भी उनके दहशतगर्द या जो भी उनके तालिबान जहाँ जहाँ कहीं हैं, उनको कहा है कि आप पाकिस्तान में हमला करें और पूरे मुल्क में आपको आज़ादी है कि आप जाके जहाँ जी चाहे हमला कर सकते हैं। इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान में दोबारा से दहशतगर्दी की कार्रवाइयाँ शुरू होंगी। आज भी लकी मरवत में ऑलरेडी बहुत शदीद जंग जारी है और वहाँ पे यही अक्रॉस द बॉर्डर वहाँ से हमला हुआ है और उसके बाद जंग जारी है। काफ़ी फियर्स किस्म की जंग हो रही है जो कि तालिबान और अफवाज पाकिस्तान के दरमियान है, और उसमें चूँकि बहुत सारे मॉडर्न वेपन्स इस्तेमाल हो रहे हैं, नाइट विजन डिवाइसेस वगैरह चीज़ें, ऐसा इक्विपमेंट इस्तेमाल हो रहा है जो कि अमेरिकन्स के पास था, वो अब इनके पास है और उसकी वजह से वहाँ पे ख़ासी शदीद जंग हो रही है। पाकिस्तान में ये सिलसिला काफ़ी देर से चल रहा था। जब मुज़ाकरात वगैरह इनसे शुरू हुए तो उस वक्त ही लोगों को शकूक व शुबात थे कि ये इनके साथ मुज़ाकरात कामयाब नहीं हो सकते। इनके मुतालबात थे कुछ, उनमें एक सरफहरिस्त डिमांड थी इनकी कि जो फाटा के इलाके जिनको ज़म कर दिया गया है KPK में, उन इलाकों को दोबारा आज़ाद कर दिया जाए और या तो आप उसका फाटा के इलाकों का सूबा अलहदा बना दें या उनको वापस उसी तरह आज़ाद इलाके करार दे दें जो पहले थे। अब ये चीज़ जो है ये 75 साल से तो ऐसे ही चला आ रहा था मामला, और वहाँ के जो अपने लोग हैं, ये TTP के अलावा जो अवाम है वहाँ के, वो चाहते थे कि उनके इलाके भी उसी तरह तरक्की करें और उनका भी इलाकों का उसी तरह सारा नज़्म नस्क हो जैसे कि बाकी मुल्क का एक सिविलाइज तरीके से चलाया जा रहा है। चुनांचे कमेटी बैठी थी जिसने ये काफ़ी स्टडी के बाद लोगों से इंटरव्यू वगैरह करके ये फ़ैसला किया कि इसको अलहदा सूबा बनाना मुमकिन नहीं, लिहाजा इसको KPK का हिस्सा बना दिया जाए। तो KPK का हिस्सा बन के अब उनके लोगों को नेशनल असम्बली में भी और इधर इसको प्रोविंशियल असम्बली वगैरह में उनको रिप्रेजेंटेशन मिल चुकी है। आम आदमी वहाँ पे मुतमईन है, वो उसने मुल्क की तमाम सरगर्मियों में हिस्सा लेना शुरू कर दिया है। लेकिन ये मौलाना फजल रहमान की एक डिमांड थी कि वो इस तरह चाहते थे, और मौलाना फजल रहमान की डिमांड को ही आगे लेके गालिबन तालिबान आगे बढ़ रहे हैं और वो भी चाहते हैं कि ये यहाँ पे जो प्रोसेस चला था उसको ज़म करने का, उसको ख़त्म करके वापस उसको आज़ाद इलाका करार दे दिया जाए या अलहदा सूबा बना दिया जाए। उसके साथ साथ उनकी डिमांड थी कि ये जो कैदी उनके पकड़े हुए हैं उनको छोड़ दिया जाए। लेकिन इसके साथ साथ आप ये भी देखिए कि मुख्तलिफ़ जगहों पे कोई ना कोई ये छोटे मोटे हमले को दहशतगर्दी की कार्रवाई करते थे, जिसकी वजह से अफवाज पाकिस्तान को उनके ख़िलाफ़ रिएक्ट करना पड़ता था, और उसकी वजह से आप यूँ कह लीजिए कि कोई ना कोई एक्टिविटी नज़र आती थी और तालिबान उसी का बहाना ले रहे हैं। वो कह रहे हैं कि जी अफवाज पाकिस्तान ने और इंटेलिजेंस एजेंसीज़ ने तो तालिबान के ख़िलाफ़ कभी भी जंग बंद नहीं की, ये कुछ न कुछ कार्रवाई करते रहते थे, इसलिए हमने भी फ़ैसला किया कि अब हम भी ख़त्म कर देंगे। यहाँ पे बहुत देर से काफ़ी अरसा हो गया सवात के लोग और मुख्तलिफ़ KPK में मुख्तलिफ़ इलाकों के लोग वो ये रोना रो रहे थे कि तालिबान फिर वापस आ रहे हैं। उन्होंने देखा था कि बाज़ जगहों पे चौकियाँ बनाई जा रही हैं पहाड़ों पे, और उस वक्त उनके वावेले का नोटिस इतना लिया नहीं गया। चेकिंग हुई, देखा, फिर कह दिया कि जी वो कोई ख़ास नहीं, लोग चले गए। ये वो कैसे आए, क्यों आए, किसने इजाज़त दी, या कैसे वो स्नीक इन कर गए। अब वो आके वहाँ पे पहाड़ों पे बैठे और लोग उसके ऊपर, आपको याद होगा
کہ سوات میں بہت بڑا احتجاج ہوا تھا، پورا سوات باہر آیا تھا اس معاملے میں۔ اب پھر اس پہ خبریں آنے شروع ہوئی کہ سوات میں طالبان نے ایکسٹراشن یعنی انہوں نے بھتہ خوری کا کام شروع کیا ہے۔ بھتہ خوری وہ اس طرح کر رہے تھے کہ مختلف پرومیننٹ لوگوں کو وہ دھمکی دیتے تھے، ان کو ٹائم دیتے تھے کہ بھئی یہ رقم اتنی چاہیے، فلاں کل تک دیتے ہو تو ٹھیک ہے ورنہ پھر تیار رہو۔ لوگ دیتے، کچھ لوگوں نے، پرومیننٹ لوگوں نے جن کے پاس تھے پیسے، انہوں نے پیسے بھی دیے، اس کا بھی معاملہ جو ہے وہ اسی طرح چلتا رہا۔ اب طالبان نے جو ڈھونگ رچایا تھا یہ سیز فائر کا اور جو کچھ یہ ہوا، اس میں وہ حقیقتاً دو کام کرتے رہے۔ ایک تو وہ کہیں نہ کہیں تھوڑا بہت سرایت کر کے ہمارے انہی علاقوں میں جہاں پہلے تھے، سوات وغیرہ، دیر بنیر، ان علاقوں میں پھر وہ آنا شروع ہو گئے۔ تھوڑا تھوڑا انہوں نے انگریس کر لی، کچھ نہ کچھ اپنے لوگ وہاں پہنچا دیے۔ آج جب وہ سیز فائر ختم کر رہے ہیں تو لازماً اس سے پہلے ان کے لوگ کہیں موجود ہوں گے مختلف جگہوں پہ، کیونکہ سیز فائر کے بعد، سیز فائر ختم کرنے کا تو کوئی فائدہ نہ ہوتا اگر وہ افغانستان میں بیٹھے رہتے۔ سو نیچرلی وہ پاکستان میں ادھر ادھر مختلف جگہوں پہ اپنے لوگوں کو پہنچانے میں کامیاب ہو گئے، جس کی وجہ سے ان کو یہ سہولت تھی کہ وہ اب کوئی نہ کوئی کارروائی ہر جگہ کر سکتے ہیں۔ دوسری طرف یہ تھا کہ افغانستان میں ایک بڑا جو بدقسمتی ہوئی وہ یہ کہ امریکی جب وہاں پہ موجود تھے تو انہوں نے جو فوج تیار کی تھی اس کو انہوں نے موسٹ ماڈرن ویپنز اور چیزیں دی تھیں جو کہ وہی ان کی فوج استعمال کر رہی تھی۔ لیکن جب افغان طالبان کی حکومت آئی تو وہ فوج جو امریکیوں کی تھی وہ بھاگ گئے، لوگ اپنے ساتھ ویپنز بھی لے گئے۔ اس کے بعد ان کو جب ان کی نوکریاں چلے گئیں، تنخواہوں کا سلسلہ ختم ہوا تو انہوں نے ہتھیار بیچنے کا سلسلہ شروع کیا۔ کچھ ہتھیار تو ڈیفینیٹلی افغان طالبان کے پاس چلے گئے جس سے انہوں نے اپنا دفاع کے لیے کام شام لیا، لیکن دوسری طرف وہ ویپن جو تھے وہ کچھ بلوچستان میں بلوچ سیپریٹسٹ کی طرف چلے گئے اور باقی ٹی ٹی پی نے لے لیے۔ اب یہاں پہ سمجھنے کی بات یہ ہے کہ یہ ویپن انہوں نے خریدے یا ان کو مفت کسی نے مہیا کیے یا کسی نے خرید کے دے دیے، یہ یہاں پہ افغانستان میں پرابلم موجود ہے کہ وہاں پہ افغان طالبان نے اپنے، ایک تو وہ آئسولیٹڈ ہیں لیکن اپنے معاملات کو ٹھیک کرنے کے لیے انہوں نے بھارت کو بھی انگریس دے دی ہوئی ہے اور دوسرے اور ملکوں کو بھی، تاکہ وہاں پہ اپنی آئسولیشن وہ ختم کریں، لیکن وہ ملک جن کو انگریس دی ہے یا جن کو آنے کی اجازت دی ہے جس میں بھارت شامل ہے، وہ فنڈنگ وغیرہ کا کام دوبارہ شروع ہو گیا۔ ویسے بھی جب افغان طالبان نے عام معافی کا اعلان کیا تھا تو یہ ظاہر تھا کہ عام معافی کے آڑ میں سب قسم کے لوگ وہاں موجود رہیں گے اور کوئی بھی ایسا عمل نہیں ہوگا جس سے یہ کہا جا سکے کہ پاکستان کو اس کا فائدہ پہنچے گا۔ اب پاکستان نے بڑی دفعہ کوشش کی ہے کہ افغان طالبان کو اس چیز کا احساس دلایا جائے کہ ہم آپ کے لیے مرے جا رہے ہیں، آپ کے لیے پوری دنیا میں جا کے ہم لابنگ کرتے ہیں، دنیا نے اس گورنمنٹ کو ریکگنائز نہیں کیا ہوا، اس کے باوجود ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ کسی طرح افغانستان کے لوگوں کی زندگیاں آسان ہو، ان کی تجارت آسان کی یہاں سے پاکستان سے ہو رہی ہے۔ اس کے علاوہ امریکہ میں ان کے فنڈز پھنسے ہوئے ہیں، اس کے لیے پاکستان کوشش کرتا ہے۔ پاکستان نے در حقیقت افغانیوں کے لیے ہر طرح کی سفارتکاری باہر کے ملکوں کے ساتھ کی ہے، اور ایک وقت میں جب یہاں پہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ تھی تو اس وقت تو یوں لگتا تھا کہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ انہی کو ریپرزینٹ کر رہی ہے، افغانستان کو۔ ان چیزوں کے باوجود آپ دیکھیے کہ افغان طالبان کی طرف سے پاکستان کو کوئی سہولت میسر نہیں آئی اور نہ ہی انہوں نے اپنی سرزمین سے ان لوگوں کو ختم کیا، باوجود اس کے کہ انٹرنیشنل کمیونٹی سے جب انہوں نے طے کیا تھا، معاہدہ کیا تھا امریکہ کے ساتھ، تو اس وقت انہوں نے کہا تھا کہ ہماری سرزمین کسی کے خلاف استعمال نہیں ہوگی، ہم نہیں ہونے دیں گے کسی کے خلاف یہ سرزمین استعمال۔ لیکن انہوں نے نہ تو ایسٹ ترکستان والی موومنٹ والے لوگوں کو وہاں سے ختم کیا ہے اور نہ ہی ٹی ٹی پی کو ختم کیا۔ نتیجہ یہ ہے کہ چائنا بھی وہاں پہ کچھ نہ کچھ شکوک و شبہات رکھتا ہے اور پاکستان بھی رکھتا ہے۔ اب آج جب جنگ ہو رہی ہے تو اس میں جو ابھی تک اطلاعات ہیں اس سے لگتا ہے کہ کافی شدید جنگ، اور جب نقصانات کا تو شاید کل تک پتہ چلے، آئی ایس پی آر کی طرف سے ہمیں کوئی اطلاع ملے، لیکن فی الحال صورتحال وہاں پہ خاصی خراب ہے۔ اب یہ بڑی مشکل سے، بڑی قربانیوں سے پاکستان میں ایک امن حاصل کیا گیا تھا، اور امن کی شکل یہ تھی کہ ہم یہ کہتے تھے کہ دہشت گردی کی جنگ کو ہم نے شکست دی، لیکن
ہماری کوتاہی کہ ہم اندرونی خانہ جنگی میں پھنسے پڑے ہیں، جس کی وجہ سے باہر کے معاملات لٹک گئے۔ ہماری وزارت داخلہ نے اس چیز کے اوپر بات چیت کی تھی کہ افغان جو ٹی ٹی پی ہے وہ وہاں سے دوبارہ اگر کارروائیاں کرے یا ان کے لوگ جو ہیں وہ داعش کے ساتھ مل جائیں تو بڑا نقصان ہو سکتا ہے، دوبارہ سے کام شروع ہو سکتا ہے۔ یہ بات تو ٹھیک تھی، یہ کہی، لیکن اس کے بعد عمل کیا وہ نظر نہیں آتا۔ نتیجہ یہ کہ آج پھر ہم ایک ایسے خطرے سے دوچار ہیں جو اگر فوری طور پہ ہماری افواج نے کنٹرول کر لیا تو بڑا اچھا، نہ ہوا تو یہ دوبارہ سے دہشت گردی ملک میں پھیلنے کے چانسز ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ افواج پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔